Welcome to my YouTube channel मदनी तालीमात. Please subscribe and press the bell icon for more videos. चार फ़र्ज़ ज़ोहर की नमाज में भी होते हैं, असर की नमाज में भी चार फ़र्ज़ होते हैं और इशा की नमाज में भी जो फ़र्ज़ रकातें हैं वो चार होती हैं। तो आज की वीडियो अगर आप पूरी देख लेंगे तो यूँ समझे कि आपने ज़ोहर की नमाज का तरीका भी इसी वीडियो में सीख लेना है और असर की नमाज के चार फ़र्ज़ों का तरीका भी और इशा के चार फ़र्ज़ों का तरीका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मुअज़्ज़ज़ सामिईन किराम, आज की इस वीडियो में आपको चार फ़र्ज़ पढ़ने का तरीका यानी प्रैक्टिकल तरीका बताऊंगा। आपके सामने मैं पढ़ के दिखाऊंगा कि चार रकात फ़र्ज़ किस तरह अदा करने हैं। और याद रखिए, आप जानते हैं चार फ़र्ज़ ज़ोहर की नमाज में भी होते हैं, असर की नमाज में भी चार फ़र्ज़ होते हैं और इशा की नमाज में भी जो फ़र्ज़ रकातें हैं वो चार होती हैं। तो आज की वीडियो अगर आप पूरी देख लेंगे तो यूँ समझे कि आपने ज़ोहर की नमाज का तरीका भी इसी वीडियो में सीख लेना है और असर की नमाज के चार फ़र्ज़ों का तरीका भी और इशा के चार फ़र्ज़ों का तरीका भी। सिर्फ नीयत का फ़र्क है, यानी अगर आप ज़ोहर की नमाज अदा करेंगे तो इस तरह कहेंगे कि चार रकात फ़र्ज़ अदा करता हूँ ज़ोहर की नमाज के वास्ते अल्लाह ताला के मुतरफ़ काबा शरीफ, ठीक है जी। अगर असर की नमाज पढ़ रहे हैं तो यूँ नियत करेंगे कि चार रकात फ़र्ज़ अदा करता हूँ नमाज असर के वास्ते अल्लाह ताला की मुतरफ़ काबा शरीफ, ठीक है जी। अगर इशा की कर रहे हैं तो इशा का नाम लेंगे, ठीक है जी। बाकी तरीका सब का एक ही है अगर आप अकेले तन्हा ये नमाज़ें पढ़ रहे हों, ठीक है जी। और साथ साथ आपको बताऊंगा कि आपने कब कब तावुज़ और तस्मिया पढ़ना है, कब नहीं पढ़ना, कौन सी रकातों में सूरत मिलानी है, कौन सी रकातों में सूरत नहीं मिलानी। ये मुकम्मल तफसील नियत से लेकर सलाम फेरने तक ये मुकम्मल तरीका आपको बताऊंगा। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि पहली दो रकातों में सूरत मिलाई जाती है सूरह फातिहा के बाद और तीसरी और चौथी रकात में सूरत नहीं मिलाई जाती, तो अगर किसी ने भूले से मिला ली तो फिर क्या वो सजदा साहब करेगा या नहीं। तो ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह आपको बताऊंगा। आपने वीडियो पूरी देखनी है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। आपके जहन में कोई मसला हो इस नमाज के हवाले से या दीगर नमाज़ों के हवाले से तो इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपना मसला दर्ज कीजिए। इंशाल्लाह आइंदा आने वाली वीडियोज़ में आपके तमाम सवालों के जवाब इंशाल्लाह मैं भरपूर देने की कोशिश करूँगा, ठीक है जी। आइए सबसे पहले नियत कर लेते हैं। मानिए मैं अभी ज़ोहर की नमाज के चार फ़र्ज़ पढ़ रहा हूँ, ठीक है जी। मैं आपको मिसाल दे रहा हूँ, तो मैं नियत करूँगा चार रकात फ़र्ज़ अदा करता हूँ नमाज ज़ोहर के वास्ते अल्लाह ताला के मुँह तरफ काबा शरीफ और अल्लाह अकबर कहकर हम नमाज शुरू कर लेंगे, ठीक है जी। इसी तरह अगर आप इशा के पढ़ रहे हैं तो इशा की अगर नियत में आप इशा के अल्फाज कहें। याद रखें, ये ज़ुबान से अल्फाज का कहना ये कोई ज़रूरी नहीं है। असल नियत दिल के पुख्ता इरादे को कहते हैं, यानी दिल में पुख्ता इरादा है तो बस यही नियत काफ़ी है। ज़ुबान से अल्फाज का कहना ये कोई फ़र्ज़ वाजिब नहीं, मुस्तहब है। ना भी कहेंगे दिल में इरादा हुआ तो नियत हो जाती है, ठीक है जी। बहरहाल अगर आप ज़ुबान से अल्फाज कहना चाहते हैं तो मैंने आपको बता दी है। अब आइए शुरू करते हैं। उससे पहले मैं इतना करता चलूँ, अगर आप सही अल्फाज के साथ, सही हरूफ की अदायगी के साथ, सही मखारिज के साथ यानी तजवीद के साथ अगर आप कुरान पाक पढ़ना चाहते हैं तो हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह ऑनलाइन कुरान पढ़ाने की सहूलत मौजूद है। आप ये नीचे व्हाट्सएप नंबर है मैं दे देता हूँ, इस पर आप रब्ता करके आप ख़ुद पढ़ना चाहते हैं, अपने बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं तो हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह माहिर कुर्रा हज़रात की ज़ेर निगरानी हमारी ये ऑनलाइन अकेडमी कुरान अकेडमी चल रही है। आप इससे ज़रूर फ़ायदा उठाएँ। ये नंबर है, इस पर रब्ता कीजिए और पहले 2 दिन आपका ट्रायल होगा, उसके बाद आप प्रॉपर दाखिला भी ले सकते हैं, ठीक है जी। तो चलिए जी शुरू करते हैं। नियत आपने समाअत फरमा ली, अब तकबीर तहरीमा कहकर नमाज शुरू करेंगे। अल्लाहु अकबर, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। यहाँ पर बहुत सारे लोग एक गलती करते हैं। वो क्या करते हैं, जब तकबीर तहरीमा कह लेते हैं तो तकबीर तहरीमा कहने के बाद हाथ बांधते हैं और हाथ बांधने के बाद वो तावुज़ और तस्मिया पढ़ते हैं। बाद लोग सिर्फ बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं। तो याद रखें, तावुज़ और तस्मिया यानी आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वो यानी तकबीर तहरीमा कही, हाथ बांध लिए और तावुज़ तस्मिया पढ़ के उसके बाद सना पढ़ते हैं। याद रखें ये गलत है। आपने क्या करना है, आपने जब तकबीर तहरीमा कह ली, हाथ बांध लिए, तो आपने डायरेक्ट सना पढ़नी है, ठीक है जी। फला इलाहा गैरुक तक पढ़ के उसके आगे फिर आपने तावुज़ और तस्मिया पढ़ना है। यानी नमाज में कब कब औज़ बिल्लाह और बिस्मिल्लाह पढ़ी जाती है ये भी आज की वीडियो में आपको इंशाल्लाह मालूम हो जाएगा, ठीक है जी। अब सना पढ़ ली, उसके बाद हम
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یاد رکھیے آپ نے یہ چیزیں آہستہ آواز سے پڑھنی ہیں، یعنی ثنا، تعوذ، تسمیہ، سورہ فاتحہ، سات سورج جب ملانی ہے، یا آپ نے آہستہ آواز سے پڑھنی ہے۔ اگر زیادہ شور نہ ہو پنکھوں وغیرہ کا یا گاڑیوں کا تو کم از کم اتنی آواز کے ساتھ کہ آپ کے کانوں تک آپ کی آواز پہنچ جائے، ٹھیک ہے جی۔ آپ نے اسے اونچی آواز سے نہیں پڑھنا، میں تو اونچی آواز سے صرف آپ کو سمجھانے کے لیے پڑھ رہا ہوں، ٹھیک ہے جی۔ اب تعوذ تسمیہ پڑھ لیں، اس کے بعد سورہ فاتحہ۔ الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ جب سورہ فاتحہ پڑھ لی ولا الضالین آمین تک تو پھر آگے بسم اللہ شریف پڑھیں گے اور ساتھ سورت ملائیں گے، ٹھیک ہے جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ میں نے سورہ فاتحہ کے بعد سورہ فلق ملائی ہے، آپ کوئی اور صورت ملا سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ آپ کو جو بھی صورت یاد ہو، آپ کو جون سی بھی صورت یاد ہو، سورہ اخلاص یاد ہے، سورہ کوثر یاد ہے، جو بھی آپ کو صورت یاد ہے تو آپ نے وہی صورت ملا لینی۔ ہاں ایک چیز کا ضرور آپ نے خیال رکھنا ہے کہ پہلی رکعت میں آپ نے جو صورت ملائی ہے اس سے اگلی رکعت میں آپ نے اس صورت سے آگے والی جو صورتیں ہیں ان صورتوں میں سے کوئی نہ کوئی صورت ملانی ہے، یعنی ترتیب کا خیال رکھنا ہے۔ مثال کے طور پر آپ نے پہلی رکعت میں علم تری کیف فعل ربک باصحاب الفیل یعنی سورہ فیل پڑھی، تو اب دوسری رکعت میں آپ نے سورہ فیل سے آگے جو صورتیں ہیں ان صورتوں میں سے کوئی نہ کوئی صورت پڑھنی ہے، یعنی سورہ فیل سے پیچھے نہیں جانا، یعنی ترتیب بتا رہا ہوں۔ اس سے آگے والی صورتوں میں جو بھی آپ نے صورت پہلی رکعت میں پڑھی ہے، اب دوسری رکعت میں آپ نے اس سے آگے والی صورتوں میں سے کوئی نہ کوئی صورت پڑھنی ہے۔ ایک چیز دوسری، اگر کسی کو صرف آتی ہی ایک صورت ہے تو وہ بھی سوال کرتے ہیں کہ ہم کیا کریں، ہم نے تو ہمیں تو آتی ہی ایک صورت ہے، تو پہلی رکعت میں ہم نے پہلی وہی صورت پڑھی، تو اب کیا دوسری رکعت میں بھی وہی صورت پڑھیں گے؟ تو یاد رکھیں اگر آپ کو آتی ہی ایک صورت ہے تو پھر آپ دوسری رکعت میں بھی وہی صورت پڑھ لیں، نماز ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ مانو آپ کو صرف سورہ اخلاص آتی ہے، قل هو اللہ احد اللہ الصمد، تو آپ نے پہلی رکعت میں سورہ اخلاص پڑھی، دوسری رکعت میں بھی آپ سورہ اخلاص پڑھ لیں گے، نماز ہو جائے گی، ٹھیک ہے جی۔ اب سورہ فلق پڑھی، اس کے بعد اللہ اکبر کہہ کر رکوع میں جائیں گے۔ اللہ اکبر سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم۔ اب یہ رکوع میں جو تسبیح پڑھی جاتی ہے کم از کم 3 مرتبہ ضرور پڑھیں، باقی اس سے زائد بھی پڑھ سکتے ہیں، 5 مرتبہ 7 مرتبہ بھی پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ یہ پڑھ لی، اس کے بعد سمع اللہ لمن حمدہ اللہم ربنا ولک الحمد، بعض لوگ پڑھتے ہیں ربنا لک الحمد، بعض پڑھتے ہیں ربنا ولک الحمد، بعض پڑھتے ہیں اللہم ربنا ولک الحمد۔ یہ تینوں صیغے درست ہیں، آپ کو جو بھی آسان ہو وہ آپ پڑھ لیا کریں، ٹھیک ہے جی۔ لیکن جو افضل صیغہ ہے وہ ہے اللہم ربنا ولک الحمد۔ اللہم ربنا ولک الحمد کہنے کے بعد اللہ اکبر کہہ کر سجدے میں جائیں گے۔ اللہ اکبر سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی۔ اب یہ جو سجدے میں تسبیح پڑھی جاتی ہے یاد رکھیں یہ بھی 3 مرتبہ کم از کم ضرور پڑھیں، باقی اس سے زائد پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اللہ اکبر۔ اب 2 سجدوں کے درمیان میں کچھ دعائیں ہیں جو سنت سے ثابت ہیں، وہ اگر آپ پڑھنا چاہیں تو پڑھ سکتے ہیں، نہ بھی پڑھنا چاہیں تو پھر اللہ اکبر کہہ کر دوسرے سجدے میں چلے جائیں، ٹھیک ہے جی۔ اللہ اکبر سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی اللہ اکبر۔ یہ ہماری ایک رکعت مکمل ہو چکی ہے۔ اب ہم دوسری رکعت شروع کریں گے، کہاں سے شروع کریں گے؟ ٹھیک ہے جی، سب سے پہلے ہم اب بسم اللہ شریف پڑھیں گے، ٹھیک ہے جی۔ اب ہم نے تعوذ یعنی اعوذ باللہ نہیں پڑھنی، صرف بسم اللہ شریف پڑھیں گے، ٹھیک ہے جی۔ بسم اللہ پڑھیں گے، ساتھ کیا کچھ پڑھنا ہے اب اپنے دھیان سے اس کو سمجھنا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، آگے سورہ فاتحہ۔ الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. اللهم ربنا ولك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. اللہ اکبر. اب 2 رکعتوں کے بعد اتحیات بیٹھنے اور کہاں تک اتحیات پڑھنی ہے یہ آپ نے سمجھنا ہے، ٹھیک ہے جی. التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. جب 4 فرض پڑھ رہے ہوں تو 2 رکعتوں کے بعد جب اتحیات بیٹھیں تو عبدہ ورسول تک پڑھ کے پھر آگے کچھ نہیں پڑھنا، اللہ اکبر کہہ کر تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں گے. اللہ اکبر. تیسری رکعت میں جب کھڑے ہوں گے سب سے پہلے بسم اللہ پڑھیں گے، ساتھ سورہ فاتحہ ملائیں گے وَلَضَّالِّينَ آمین تک، ٹھیک ہے جی. آمین تک پڑھ لیا، آگے سورت نہیں ملانی. اللہ اکبر کہہ کر رکوع میں جائیں گے، رکوع والی تسبیحات پڑھیں گے، پھر 2 سجدے کریں گے، سجدوں والی تسبیحات پڑھیں گے، پھر 2 سجدے پڑھنے کے بعد اللہ اکبر کہہ کر چوتھی رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں گے، ٹھیک ہے جی. چوتھی رکعت کے لیے کھڑے ہوئے پھر بسم اللہ شریف پڑھیں گے اور ساتھ سورہ فاتحہ وَلَضَّالِّينَ آمین تک. اب یہاں پر ایک سوال بہت زیادہ لوگ پوچھتے ہیں، وہ کہتے ہیں اگر ہم نے غلطی سے تیسری یا چوتھی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورت ملا لی تو کیا پھر نماز ہو جائے گی یا نہیں؟ سورہ فاتحہ کے بعد اگر سورت ملا لی کیا پھر سجدہ سہو کرنا پڑے گا؟ تو یاد رکھیں، اگر فرض رکعتوں میں یعنی 4 رکعت آپ فرض پڑھ رہے ہیں، آپ نے تیسری یا چوتھی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورت ملا لی تو کوئی حرج نہیں، نماز ہو جائے گی، سجدہ سہو کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے جی. تو چوتھی رکعت میں آپ نے بسم اللہ شریف پڑھی، سورہ فاتحہ پڑھی وَلَضَّالِّينَ آمین تک، اس کے بعد رکوع میں جائیں گے اور پھر 2 سجدے کریں گے، پھر اتحیات میں بیٹھیں گے. اور اتحیات میں آپ نے پہلے تشہد یعنی عبدہ ورسول تک پڑھ کے پھر آگے درود شریف، درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے، اور پھر آگے دعائے معصورہ یوم یقوم الحساب تک پڑھ کے آپ نے دائیں بائیں پھر سلام پھیر دینا، ٹھیک ہے جی. تو یہ تھا 4 رکعت فرض ادا کرنے کا طریقہ. امید ہے آپ نے آج کی اس ویڈیو سے بہت کچھ سیکھا ہوگا. اگر آپ کے ذہن میں اس نماز کے حوالے سے کوئی بھی مسئلہ ہو یا دیگر نمازوں کے حوالے سے تو اسی ویڈیو کو کمنٹ باکس میں اپنا مسئلہ درج کریں. انشاءاللہ میں آئندہ آنے والی ویڈیوز میں آپ کے سوالات کے جواب دینے کی بھرپور کوشش کروں گا. اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں نماز پنجگانہ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے.